बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जर्नलिज्म ADP पार्ट 2 की एक और वीडियो के साथ मैं हूं नुज़रत मलिक। आज बात करेंगे हद तक इज़्ज़त तरमीमी बिल 2004 की, अमेंडेड बिल ऑफ लॉ ऑफ डिफेमेशन 2004। डिफेमेशन कानून क्या है? 2002 में जो है इसका बिल पेश किया गया और 2004 में जो था कौमी असम्बली ने इसको मंजूर किया। इस तरमीमी बिल को अज़ाला हैसियत अरफी तरमीमी बिल 2004 का नाम दिया गया और ये पूरे मुल्क में फिलफोर नाफिजुल अमल हुआ। इस बिल की रूह से हद तक इज़्ज़त से मुतालिक मुकदमात की समाअत का इख्तियार डिस्ट्रिक्ट सेशन जज की अदालत को होगा, जो 90 दिन के अंदर मुकदमे का फ़ैसला करने की पाबंद होगी। सेशन जज के फ़ैसले के ख़िलाफ़ 30 दिन के अंदर हाई कोर्ट, जो कि अदालत आलिया है, में अपील की जा सकेगी। अदालत आलिया 60 दिन के अंदर अपील पर अपना फ़ैसला सुनाने की पाबंद होगी। अदालत आलिया यानी हाई कोर्ट का फ़ैसला जो है हतमी होगा, यानी हाई कोर्ट के फ़ैसले के ख़िलाफ़ कोई अपील दायर नहीं की जा सकती। हद तक इज़्ज़त और बेबुनियाद इल्ज़ाम तराशी का जुर्म साबित होने पर 2 से 5 साल तक की कैद या 1 लाख रुपए तक जुर्माना या दोनों सज़ाएं एक साथ दी जा सकती हैं। हद तक की इज़्ज़त पर मबनी मवाद की अशात पर 2 साल सज़ा या जुर्माना या दोनों सज़ाएं दी जा सकती हैं। हद तक की इज़्ज़त साबित होने पर अमूमी हर्जाने के तौर पर कम से कम तलाफ़ी 3 लाख रुपए तक होगी। इस तरमीमी बिल को अब देखें, किसी इंसान की जो पर्सनैलिटी है, उसकी जो इज़्ज़त है, उसकी जो शोहरत है, अगर उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की जाए तो वो हद तक की इज़्ज़त का दावा करता है। इस तरमीमी बिल को सहाफ़ियों, सियासी हज़रात और मुख्तलिफ़ कारोबारी ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले जो लोग थे, उन्होंने कड़ी तनकीद का निशाना बनाया। किसी ने इसे आज़ादी सहाफ़त सल्ब करने का हुकूमती हथकंडा कहा, किसी ने इसे काला कानून तो किसी ने इसे नाजायज़ कानून करार दिया। लेकिन हुकूमत का कहना है कि ये तरमीमी बिल सिर्फ़ और सिर्फ मुल्क के मुअज़्ज़ज़ और शरीफ शहरियों की इज़्ज़त नफ्स, वक़ार और माशरती मकाम को तार-तार करने वाली शैतानी क़ुव्वतों को सरगर्मी करने से रोकने के लिए बनाया गया है। हुकूमत ने इस बिल को मंजूर करने के बाद कहा कि किसी को घबराने की ज़रूरत नहीं। हुकूमत यकीन दहानी करवाती है कि इस कानून का गलत इस्तेमाल नहीं होगा और इसका हदफ वही लोग बनेंगे जो किसी सबूत के बगैर दूसरों की इज़्ज़त उछालेंगे। चौदह अगस्त 2004 को ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान HRCP के सदर ने हद तक इज़्ज़त के कानून को सहाफ़ियों को खौफज़दा करने की हुकूमती चाल करार दिया। उन्होंने कहा, कई दिन पहले उकाड़ा के सहाफ़ी सरवर मजीद को गिरफ़्तार किया गया ताकि वो उकाड़ा मिलिट्री फार्म्स की इंतज़ामिया के मुज़ाहिरीन की जाने वाली ज़्यादतियों की रिपोर्ट शाया ना करवाए। ऑल इंडिया न्यूज़पेपर एम्प्लॉइज़ कन्फेडरेशन और पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने अपने 27 से 29 अगस्त 2004 तक मुनक्किदा इजलास में हुकूमत की जानिब से प्रेस के मुतल्लिक़ा गैर मुनसिफ़ाना क़वानीन जो थे उन पर कड़ी तनकीद की और इसको आज़ादी सहाफ़त पर हमला करार दिया और मुतालबा किया कि ऐसे क़वानीन को फ़िलफ़ौर ख़त्म करने का मुतालबा उन्होंने किया ताकि सहाफ़ती ज़िंदगी जो है हकीकी मानों में बरकरार रहे आज़ादी के साथ। इस इजलास में हुकूमत से ये भी मुतालबा किया गया कि जनूबी वज़ीरिस्तान में फ़ौज की
فوج پاکستان کے اپنے عوام پر یلغار، بلوچستان میں جاری فوجی آپریشن، اوکارا ملٹری فارمز کے مزارعین اور فوجی انتظامیہ کے مابین تنازع کی جو رپورٹنگ ہے، صحافیوں کو وہاں جانے کی اجازت ہوگی۔ انگریزی اخبار ڈیلی ڈان نے 21 اگست 2004 کو جو ایڈیٹوریل پیج میں حتیٰ کہ عزت کے قانون پر اپنی رائے کا اظہار کرتے ہوئے کہا، اصولی طور پر اس قانون کو خود حکومت کے ذمہ داروں کے خلاف بھی اسی طرح قابل نفاذ اور مؤثر ہونا چاہیے جس طرح حکومت کے مخالفین کے خلاف۔ حکومت اپنے سیاسی مخالفوں پر بے بنیاد الزام تراشی کرے تو اپوزیشن کو بھی اس قانون کے ذریعے 6 مہینے کے لیے بہتان طرازی کے مرتکب حکمرانوں کو سزا دلانے کے قابل ہونا چاہیے۔ اگر واقعی ایسا ہو جائے تو یہ خوشگوار تبدیلی ہوگی، تاہم اس وقت تک ممکن نہیں جب تک عدالتیں حقیقی معنوں میں نہ صرف حکومت بلکہ معاشرے کے تمام طبقات کے دباؤ سے پوری طرح آزاد ہو۔ یہ ایک افسوسناک حقیقت ہے کہ ملک کی آزادی کو اتنا عرصہ ہو گیا ہے لیکن ہماری عدلیہ ابھی تک صحیح معنوں میں آزاد نہیں ہے۔ منصفانہ معاشرے کے قیام کے لیے آزاد عدلیہ جو ہے یہ پہلی شرط ہے، اس لیے ریاست اور حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہونا چاہیے۔ اس کے ساتھ ایک نہایت بنیادی بات یہ ہے کہ قوانین صرف معاشرے میں تبدیلی پیدا نہیں کرتے، اس کے لیے عادات اور رویوں اور کلچر کا بدلنا ضروری ہے۔ بدقسمتی سے بے بنیاد الزام تراشی، غیر ذمہ دارانہ بہتان طرازی اور کردار کشی جیسی برائیاں جو ہیں ہمارے کلچر کا حصہ بن گئی ہیں۔ ڈان اخبار نے مزید لکھا کہ دنیا کے جن معاشروں میں سماجی احتساب اور انصاف کی یہ کیفیت ہے، وہاں بڑے بڑے منصب پر فائز شخص بھی قوم کے سامنے اپنے ہر لفظ کی وضاحت کا پابند ہوتا ہے۔ اسے قومی سطح پر احتساب کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اگر وہ بے ثبوت جو دعوے اس نے کیے ہیں اس کا مرتکب قرار پائے گا تو قوم کی جانب سے اس کو مسترد کر دیا جائے گا۔ اس لیے حتیٰ کہ عزت کے نئے قانون کے ذریعے بے بنیاد الزام تراشی کے خاتمے کی خواہش اگرچہ نہایت مستحسن ہے، مگر محض قانونی اقدام سے مرض کے خاتمے کی امید رکھنا درست نہیں ہے۔ اس مقصد کے لیے قانون نہیں کلچر بدلنا چاہیے، یہ بہت ضروری ہے۔ اس لیے ہماری درسگاہوں، ذرائع ابلاغ اور علماء کرام کو معاشرے میں آخرت کی جوابدہی کے شعور اور قومی ذمہ داریوں کو احساس کو اجاگر کرنا ہوگا اور اس سلسلے میں ٹھوس اقدامات کرنے ہوں گے۔ یہ تھا جی 2004 کا حتیٰ کہ عزت کا ترمیمی بل، اور اس پر تنقید کی گئی۔ آپ کو پتہ ہے، اب آپ نے یہ ویڈیو کو دیکھا سنا، اس سے آپ کو پتہ چلا ہوگا کسی پر الزام لگانا، بہتان تراشی کرنا بہت بری بات ہے۔ نہ جرنلسٹ کو کرنا چاہیے، نہ اور میڈیا میں جو مختلف چینلز ہوتے ہیں ان کو کرنا چاہیے۔ تو اس قانون کے لیے تو بات وہی ہے کہ کلچر بدلنا ضروری ہے کہ ہم ایک دوسرے کی بس خامی پر نظر نہ رکھیں بلکہ اصلاح کا پہلو سامنے لائیں، خود بدلیں، کلچر بدلنے کی بے حد ضرورت ہے، اور سب نے مل کر کام کرنا ہے، صحافیوں نے بھی کام کرنا ہے، جو کی پوسٹ پہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے بھی اچھا کام کرنا ہے، اور پولیٹیکل پارٹیز نے بھی ایک دوسرے پر الزام تراشی نہیں کرنی۔ تو عدم برداشت کا جو کلچر ہمارے پاکستان میں ڈیولپ ہو رہا ہے، اس کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ ایک دوسرے کی بات برداشت کریں اور ذاتیات پر حملے نہیں کرنے چاہیے، اس سے روح مجروح ہو جاتی ہے۔ تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اپنے بات چیت کا انداز، گفتگو کا انداز، تحریر کا انداز جو ہے اس میں تبدیلی لے کر آئیں اور مفاہمت کی بات کیا کریں۔ یہ کلچر میں جب چینج آئے گی تو پھر ہم ایک دوسرے کی بہتان تراشی، الزام تراشی جو ہے کرنا چھوڑ دیں گے۔ تو یہ تھی جی آج کی ویڈیو۔
جو کہ حد تک عزت کے ترمیمی بل جو کہ 2004 میں منظور ہوا اس کے بارے میں تھی۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اب اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔